अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चैट जीपीटी सीरीज़ की दूसरी वीडियो के साथ हम आपके साथ हाज़िर हुए हैं। बहुत से टॉपिक्स हमने पिछली वीडियो में कवर कर लिए थे, लेकिन स्टिल बहुत से टॉपिक ऐसे थे जो कि अभी कवर होने बाकी थे। आएँ हम उन टॉपिक्स की तरफ चलते हैं। अगर आपने कोई भी थीसिस लिखा है, किसी जगह पे सबमिट करना है और आपको डाउट है कि मेरा कंटेंट ऐसा है इसके अंदर जो मैंने कहीं से कॉपी किया हुआ है, तो कहीं वो पकड़ा ना जाए, उसके लिए आप चैट जीपीटी के अंदर सारा अपना मटेरियल पेस्ट करोगे, उसे कहोगे कि मुझे इसमें पहले प्लेजरिज्म काउंट करके दो, प्लेजरिज्म आपको काउंट करके दे देगा। फिर उसके बाद उसे कह देना है, आपने ये लिख के बताना है कि इसके अंदर से इतने % प्लेजरिज्म इरेज कर दो, बाकी जेन्युइनली रहने दो। और मेरे लिखे हुए थीसिस को कहीं से भी ये चीज़ फील ना हो कि ये किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू स्पिन किया गया है या किसी AI टूल के थ्रू जो है हमने इसको जो है ना सम अप किया है। तो वो ऐसी डॉक्यूमेंट बना के देगा जो कि आपके यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को या आपके ऑफिस के मैनेजर्स को यकीनी तौर पे अट्रैक्ट करेगा, और वो डॉक्यूमेंट लीगल होगा, पब्लिशेबल होगा, कोई कॉपीराइट कंटेंट भी नहीं होगा, और वो प्लेजरिज्म के स्केल से भी बाहर रहेगा। जैसे कि मैंने शुरू में आपसे शेयर किया कि आप लॉयर हैं, एक लॉयर का चैट जीपीटी की हेल्पफुल हो सकता है नहीं हो सकता? जी हाँ दोस्तों, दुनिया बदल चुकी है, और जो मेरा एनालिसिस है कमिंग 3 to 5 ईयर्स में बहुत से लोगों की जॉब्स ख़तरे में हैं, तो शायद उसके अंदर एक वकील भी हैं। क्यों हैं? अभी हमें किन मसाइल का सामना होता है? फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरा कोई बिज़नेस पार्टनर है और मेरे पैसे जो है उसने कंपनी के अंदर से कुछ कमिटमेंट उसने पूरी नहीं की हैं और वो मेरे पैसे नहीं दे रहा है, और मुझे नहीं पता कि इसका लीगल वे आउट क्या होगा, मैं कैसे उसको अप्रोच करूँ या कैसे उसे पुश करूँ कि मेरे वो पैसे लौटा दे या टर्म्स एंड कंडीशंस को फॉलो करना शुरू कर दे। इसकी खातिर हम क्या करते हैं, हम किसी लॉयर के पास जाते हैं, उसकी अपॉइंटमेंट लेते हैं, उसकी फ़ीस उसे पे करते हैं, जाकर उसे मशवरा करते हैं कि ABCD ये हमारे साथ प्रॉब्लम है, इसका सोल्यूशन बताओ। तो अदालत तक जाने से पहले भी कुछ फीसेज और एक्सपेंडिचर आपका होना शुरू हो जाता है। अब आपने ये सारा किस्सा चैट जीपीटी को लिख के बताना है। जी हाँ, आपने सही सुना। आपके साथ जो भी मसाइल आ रहे हैं, कोई किसी ने क्राइम किया है, कोई आपके साथ डिसओबीडियंस हुआ है, आपके साथ कोई मिसफॉर्चून हुआ है, कोई आपके साथ मिसहैप हुआ है, किसी ने टर्म्स एंड कंडीशंस तोड़ी हैं, या आपको किसी भी किस्म का कोई ग्रीवियंस है, तो आपने किसी के पास नहीं जाना, आपने सिंपल चैट जीपीटी ओपन करना है, अपना किस्सा सारा उसको सुनाना है और उसे कहो कि जी पाकिस्तान के आइन के मुताबिक मुझे बताएं मेरे पास क्या क्या सॉल्यूशंस मौजूद हैं अभी भी। और उसके अंदर वो आपको ये भी बता देगा कि जी आप केस लड़ने जाओगे तो आप इन्हें इस तरह से एविडेंसेस आपको सबमिट करना होंगे, इस तरीके से आप एविडेंस सबमिट करोगे तो आपकी सक्सेस के रेशो बढ़ जाएगी। इसी तरीके से दोस्तों, इफ़ यू आर अ लॉयर, तो आप किसी केस को प्रोसीड कर रहे हो अभी भी, तो इस केस के अंदर बहुत से डॉक्यूमेंटेशन तैयार करना होती है, आपने अपील लिखनी होती है, दावा दायर करना होता है, और मल्टीपल टाइप की डॉक्यूमेंटेशन इसके अंदर आपको सबमिट करना होती है अदालत के अंदर। अब उसके लिए उन्होंने पहले मुंशी रखे हुए थे, क्लर्क्स रखे हुए थे, कंप्यूटर ऑपरेटर्स रखे हुए थे कि जाए ये चीज़ें करके दें। अब आपने कुछ भी नहीं करना, आपने जो तहरीर चाहिए, आपको जिस तरह से चाहिए, आपने उसके क्रेडेंशियल्स उनसे शेयर करने हैं कि रफ़ीक वल अल्लादिता की जानिब से समन जारी कर दिया जाए ABCD एसोसिएट्स के नाम पर कि जी उसके फ़लाँ जो है वो बकाया जो वापस किया जाए, अदरवाइज जो है हम इस चीज़ को लेके हम अदालत में जाएंगे, ये फ़लाँ एक्शन करेंगे। तो इस तरीके से वो समन लिख के दे देगा आपको, जो जिस भी तरीके से आपको डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको आपने उसका प्रिंट लेना है स्टैम्प पेपर के ऊपर। तो आपने उसको ये कहना है कि जो मुझे डॉक्यूमेंट इस तरीके से डिज़ाइन करके दो कि उसके ऊपर 2 इंच 3 इंच की जगह खाली हो, ताकि मैं स्टैम्प पेपर के ऊपर उसका प्रिंट डायरेक्ट लूँ और मुझे खुद से कोई उसके अंदर अमेंडमेंट या एडिटिंग ना करनी पड़े। तो आपको वो ये वैसा ही डॉक्यूमेंट उसी तरीके से बना के दे देगा जिस तरह आपकी नीड है, और आपको जस्ट कॉपी पेस्ट करेंगे, उसके बाद Ctrl+P प्रिंट की कमांड देंगे और उसका प्रिंट ले सकते हैं। तो एज अ लॉयर आप अपनी जितनी भी आपकी लीगल डॉक्यूमेंटेशन है, जितना पेपर वर्क है, आपने अगर उसके लिए मल्टीपल स्टाफ रख रखा है तो आप उनकी छुट्टी करा सकते हैं और अपने एक्सपेंडिचर्स को कवर कर सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों, आप अगर कोई केस लड़ रहे हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि क्या मैं सही तरीके से एफर्ट कर रहा हूँ या मेरा केस की सिमत ठीक है, और मेरे जितने केसेस के अंदर मैंने अब तक आर्गूमेंट्स दिए हैं, एविडेंसेस दिए हैं, बहुत सॉलिड है, बहुत कॉन्क्रीट है, और 100% फैसला मेरे हक में आएगा। मीन्स आप अपना एनालिसिस करना चाह रहे हो कि जी आपने जितनी एफर्ट की है क्या वो सही की है कि गलत की है, या कोई आपने कहीं वीकनेस तो नहीं छोड़ दी, ताकि अदालत के आखिरी स्टेटमेंट के आने से पहले अगर कोई चीज़ मिसिंग है तो आप उसको दायर कर सको, सबमिट कर सको। तो आपने अब तक की जितनी प्रोग्रेस है वो लिख के इसे बतानी है कि आपने फ़लाँ केस के अंदर फ़लाँ शख्स के लिए फ़लाँ एफर्ट की, अदालत को फ़लाँ डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड किए,
फलां स्टेटमेंट्स बयान किए, फलां गवाहों के बयान सबमिट कर दिए हैं, स्टिल अगर कोई चीज़ कम है तो चैट जीपीटी मुझे बता दो। चैट जीपीटी आपके पूरे केस का एनालिसिस करेगा और आपको समरी समझाएगा कि जज इस टाइम ये सोच रहा है, दूसरा वकील इस टाइम ये सोच रहा है, और आपको अभी ये ABCD ये स्टेप्स लेने हैं जिसकी वजह से आपका केस सॉलिड, मजीद कॉम्प्रिहेंसिव या अनबीटेबल हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों, इफ़ यू आर अ डॉक्टर, चैट जीपीटी फिर भी आपकी हेल्प कर सकता है। किस तरीके से कर सकता है कि आप ये सोचो कि ये तो डॉक्टर है और डॉक्टर MBBS FCPS इतनी उसने पढ़ाई की है, तो उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस तरीके से हेल्प कर सकती है। तो दोस्तों ऐसा होता है कि बहुत सी डायग्नोसिस ऐसी होती हैं जिसमें बीमारियों की सिम्टम्स इतनी मिलती जुलती होती हैं कि डॉक्टर सही तरीके से उसका फैसला नहीं कर पाता, जिसकी वजह से वो बार बार आपको स्क्रीनिंग कराने का कहते हैं, वो बार बार आपको कहते हैं कि आप फलां टेस्ट करा के लाओ। एक टेस्ट करा के आते हैं तो उसके बाद आपको 2 और टेस्ट लिख के दे दिए जाते हैं, 2 करा के लाते हो तो 4 और लिख के दे दिए जाते हैं, और आप ये समझते हैं शायद डॉक्टर बेवकूफ़ है। एक्चुअल में वो डॉक्टर बेवकूफ़ नहीं होता, वो डॉक्टर ये चीज़ इंश्योर करना चाह रहा होता है कि मेरा जो तशखीस है, डायग्नोसिस है, क्या वो करेक्ट है कि नहीं करेक्ट है, क्या कहीं मैं गलती तो नहीं कर रहा हूँ, ताकि सर्जरी से पहले या मेडिसिन देने से पहले मैं इस बंदे की सही बीमारी की जड़ तक पहुँच सकूँ और इसको बेहतरीन हल प्रोवाइड कर सकूँ। इस मामले के अंदर भी चैट जीपीटी आपकी बहुत हेल्प कर सकता है। दोस्तों, आपने अपने पेशेंट की सारी सिम्टम्स इसको लिख के बतानी है, अब तक की जितनी भी उसकी बेसलाइन हो चुकी है, स्क्रीनिंग हो चुकी है, वो आपने अपलोड कर देनी है। उसके अलावा जो उसकी आपकी फिजिकल ऑब्जर्वेशन है उसको खुद देखते हुए आपने क्या असेस किया, आपने वो चीज़ें उसे डिटेल में समझा देनी है, और उसके साथ साथ आपने पेशेंट के बताए हुए अलामात या पेन या जो चीज़ उसने अपनी इंफॉर्मेशन आपसे शेयर की वो आपसे शेयर करके आप इससे एनालिसिस भी जनरेट करा सकते हैं। बट मेरी रिकमेंडेशन ये नहीं है कि आप उसी पे फॉलो करें, उसी को रिलाई करें, आप अपना IQ यूज़ कीजिएगा। आप जस्ट इससे हेल्प ये लें कि क्या आपका एनालिसिस, आपकी मूवमेंट करेक्ट पाथ पे है कि नहीं करेक्ट पाथ पे है। और मेरे कुछ दोस्त हैं जो कि सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, मुझे बता रहे हैं कि अभी बहुत सी फार्मास्यूटिकल कंपनीज और जो हॉस्पिटल में यूज़ होने वाली मशीनरी होती है, उन मशीनों को बनाने वाली जो कंपनियां होती हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की, वो कंपनियां AI पे शिफ्ट हो रही हैं, और वो बहुत ज़्यादा उसके अंदर ह्यूमन इंट्रैक्शन था, मशीन को ऑपरेट करने के लिए स्किल्ड स्टाफ की ज़रूरत होती थी और प्रॉपर एक टीम की ज़रूरत होती थी। अब शायद आने वाले टाइम में वो सब चीज़ें ख़त्म हो जाए और सिंगल क्लिक के ऊपर, मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर एक करोड़ों रुपए की मशीन है जो कि आपके सामने मौजूद होगी और वो सिंगल बड़ी आसानी से ऑपरेट हो सकेगी। तो AI मेडिकल फील्ड के अंदर भी अपनी अपनी जो है एफर्ट विजिबल कर रहा है। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ भी हम मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से AI से हेल्प ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपके घर में कोई मेडिसिन पड़ी है, कोई सिरप पड़ा हुआ है, कोई टैबलेट पड़ी हुई है, और आपको ये नहीं पता, आप भूल गए हैं कि जी ये डॉक्टर ने वालदा को दी थी, वालिद साहब को दी थी या मुझे दी थी, और आपके पास प्रिस्क्रिप्शन भी नहीं है। आपने सिंपल ये करना है, उसकी पिक्चर बनानी है, अपलोड करनी है। पिक्चर अपलोड करने का प्रोसीजर आपको अभी दिखाया जा रहा है। आपकी पिक्चर बनानी है, उसे अपलोड करनी है। अपलोड करने के बाद उसे बताना है, लिख के कहना है कि चैट जीपीटी मुझे ये बताओ कि मेडिसिन किस चीज़ की है, किस उम्र के बंदे के लिए है, और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, अगर कोई साइड इफेक्ट है तो मुझे वो भी बता दो। इवन अगर आपसे ये पूछेंगे जी पाकिस्तान में इसकी प्राइस क्या है, तो आपको उसकी प्राइस भी बता देगा और आपको उसको होलसेल डीलर्स भी बता देगा। तो चैट जीपीटी आपको मेडिसिन के मतलब भी डिटेल, अपनी जो आपकी रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन है वो सारी की सारी आपको प्रोवाइड कर सकता है। अगर आप टीचर हैं और आपको अपने स्टूडेंट्स को अच्छे तरीके से अपनी सब्जेक्ट्स क्लियर कराने हैं, कॉन्सेप्ट्स पक्के कराने हैं, तो बहुत से लोग पहले घंटों लगा के नोट्स बनाते थे, बुक में से सब्जेक्ट को समझते थे और उसके बाद उसको सिंप्लीफाई करके अपने स्टूडेंट को लोकल लैंग्वेज में कन्वर्ट करके या उर्दू में कन्वर्ट करके समझाने के लिए पेपर के ऊपर नोट्स बना रहे होते थे। स्टूडेंट्स जो हैं मुख्तलिफ फोटोकॉपियर वालों से उसकी जाके कॉपीज़ ले रहे होते थे। अब आपको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। कोई भी दुनिया का टॉपिक हो, आपने अपनी उस बुक का, उस चैप्टर का, उस पेज का आपने पिक्चर बनानी है, चैट जीपीटी को पेस्ट करनी है, यानी उसको अपलोड करनी है और उसे कहना है कि इसके अंदर दिए गए सब्जेक्ट को आसान तरीन अल्फाज के अंदर मुझे ट्रांसलेट करके दो, और पूरे पेज को चाहे 10 पेजेस की वो बुक है या वो सब्जेक्ट है, वो चैप्टर है, उसे कन्वर्ट करके मुझे 3 से 4 पैराग्राफ में समझाओ, ताकि मैं उन अल्फाज का इस्तेमाल करके अपने स्टूडेंट्स का एक्सप्लेन कर सकूँ। आपने उन्हें ये भी बताना है कि आपके स्टूडेंट्स किस एज ग्रुप के हैं और किस बैकग्राउंड से उठ के आए हैं। वो आपको उसी तरीके की, उसी तर्ज की, उसी फहम व फरासत के मुताबिक
وہ الفاظ کا چناؤ کر کے آپ کو وہ چیز بنا کے دے گا اور وہ بہت آسان ہو جائے گا آپ کے لیے. آپ نے جسٹ 2 سے 3 پیراگراف میں ایک 10 پیجز والی یا 100 پیجز والی بک کو آپ نے بڑی آسانی سے سم اپ کر کے اپنے اسٹوڈنٹس کو ایکسپلین کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے ڈیٹیل میں اس کا سبجیکٹ لیسن تیار کرانا ہے انہیں, جو آپ کا اسٹینڈرڈ پروٹوکول ہو اسٹڈی کا, ٹیچنگ کا پیٹرن ہو, آپ اسے فالو کر سکتے ہیں. دوستوں ایک بہت امپورٹنٹ فیچر ہے جس کا ابھی تک بہت کم استعمال کیا جا رہا ہے, لیکن وہ بہت ہیلپ فل ہے اور آنے والے ٹائم میں شاید وہ بہت بڑے انٹرنیٹ پہ پلیٹ فارمس کو ٹکر دے گا. وہ کیا ہے؟ آپ جس بھی پروفیشن سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کو گوگل کے اوپر سرچ کرنا نہیں آتا ہے, یا گوگل آپ کو اس طریقے سے آپ کے ریزلٹس نہیں پرووائڈ کر رہا ہے. آپ کو فار ایگزامپل جاب کی تلاش ہے اور آپ جاب چاہ رہے ہو کہ جی مجھے, آپ کو کیا کیا آتا ہے, آپ کو جو جو کچھ آتا ہے, جو جو آپ کی اسکلز ہیں, جو جو ایکسپرٹیز ہیں, جو آپ کا ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہے, اکیڈیمکس ہیں, اب تک جہاں جابس کی ہیں, جس طریقے کی جابس کی ہیں, یہ 3 سے 4 لائنیں آپ نے چیٹ جی پی ٹی کو لکھ کے بتانی کہ میری یہ پروفائل یہ ہے, میری اس پروفائل سے ملتی جلتی ان علاقوں میں, آپ نے شہر بھی اسے بتا دینے ہیں, ان علاقوں میں, اسلام آباد ہے, راولپنڈی ہے, یا جہاں پر بھی آپ مینشن کرنا چاہو, ان شہروں میں فلان ٹائپ کی کمپنیاں اگر بھی ہیں, آپ نے کمپنیاں اسے ایکسپلین کر دینی ہیں. اگر آپ نہیں بھی کرتے تو رینڈملی آپ سے بتا سکتے ہیں کہ مجھے کوئی جاب جن کی ابھی ڈیٹس باقی ہوں, ابھی وہ اویلیبل ہوں, مجھے ڈھونڈ کے سرچ کر کے ان کے کریکٹ اور ویلڈ URL ایڈریسز بتاؤ, یا میں اپلائی کرنا چاہتا ہوں, مجھے اس کی ڈیٹیل چاہیے, مجھے ایڈ چاہیے. آپ کو چیٹ جی پی ٹی وہ سارا کچھ ڈھونڈ کے دے گا. چیٹ جی پی ٹی آپ کو وہ سارا مٹیریل ود ان سیکنڈس آپ کے سامنے لا کے رکھ دے گا اور آپ اپنی پسند کی جاب کے لیے اپلائی کر سکو گے. فرینڈس ایک بہت امپورٹنٹ یوز اور بہت ہی پاکستان کے اندر اس کی نیڈ بھی ہے. ایز اے نیشن ہمیں نہ تو اپلائی کرنا آتا ہے, انتہائی معذرت کے ساتھ, انتہائی رسپیکٹ کے ساتھ یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ہمارے کسی بھی تعلیمی ادارے میں یہ چیز سکھائی ہی نہیں جاتی صحیح طریقے سے, پڑھائی ہی نہیں جاتی. ڈگری لینے کے بعد جب آپ مارکیٹ میں جائیں گے تو جاب کے لیے اپلائی کیسے کرنا ہے, جاب تو کرنی ہے, لیکن اپلائی کیسے کرتے ہیں, اپلائی کرنے کی کیا SOPs ہونے چاہیے, کن کن پروٹوکولس کا خیال رکھنا ہے, سی وی کیا ہوتی ہے, ایک پروفیشنل سی وی میں اور ایک عام سی وی میں کیا فرق ہوتا ہے, سی وی سبمٹ کرتے وقت ای میل کے ساتھ کیا کیا چیزیں لکھنی چاہیے. ایسی چیزیں ہماری کیپیسٹی بلڈنگ میں نہیں شامل ہوتی, جس کی وجہ سے اکثر لوگ ریجیکٹ کر دیے جاتے ہیں. دوستو پہلے اس کے لیے پروفیشنل سی وی ریکروٹرز ہائر کیے جاتے تھے. بڑے بڑے جاب پلیٹ فارمز ہیں, 20-20 ہزار, 30-30 ہزار, 40 ہزار, اس سے بھی زیادہ میں نے لوگوں کو دیکھا ہے پے کرتے ہوئے لوگوں سے سی ویز بنوا رہے ہوتے تھے. اب آپ کو ایسی کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کے پاس پہلے سے بنی ہوئی جو بھی سی وی موجود ہے, اگر کوئی سی وی موجود ہے آپ اسے اپلوڈ کریں, اور اگر سی وی نہیں بھی موجود ہے تو آپ اپنی انفارمیشن ساری اس کے اوپر لکھ لیں کہ جی میرا نام یہ ہے, میری ایجوکیشنل ڈیٹیلز یہ ہیں, فلاں یونیورسٹی سے میں نے فلاں چیز کر رکھی ہے, فلاں ٹائپ کی میرے پاس سرٹیفکیشنز موجود ہیں, فلاں ادارے میں جاب کر چکا ہوں یا انٹرنشپ کر چکا یا کر چکی ہوں, اور فلاں ٹائپ کی میرے اندر پوٹینشیل اسکلز موجود ہیں, یا میں نے یہ شارٹ کورسز کرے ہیں جس کی وجہ سے مجھے فلاں کام ہوتا ہے. جو کچھ ایکچوئل میں آپ ہیں وہ اپنے چیٹ جی پی ٹی کو پہلے خود لکھ کے بتا دینا, چاہے آپ اردو میں بتائیں, چاہے مجھے سرائکی میں بتائیں, چاہے بلوچی میں بتائیں, چاہے انگلش میں بتائیں. اس کی وجہ سے کہنا ہے کہ اسی کے اوپر مجھے ایک کمپریہنسو پروفیشنل سی وی چاہیے جو کہ ATS فرینڈلی ہو. ATS کا ورڈ کیا ہے؟ ایپلیکیشن ٹریکنگ سافٹ ویئر. دوستو یہ فکرہ لازمی لکھیے گا کیونکہ اب چیزیں ہائبریڈ ہو چکی ہیں. بہت سے ادارے ایسے ہیں جو کہ ATS فرینڈلی سافٹ ویئر کو یوز کر رہے ہیں آپ کی سی ویز کو اسکریننگ کرنے کے لیے, فلٹر کرنے کے لیے. 1 by 1 سی ویز کو اوپن کر کے نہیں پڑھا جاتا ہے. اگر آپ کی سی وی ATS فرینڈلی ہوگی تو سافٹ ویئر آٹومیٹکلی آپ کی سی وی کی ریٹنگ ہائی کرے گا, اور جیسے ہی وہ فلٹر لگائیں گے تو آپ کی سی وی اس فلٹر میں آ جائے گی اور آپ لانگ لسٹنگ سے شارٹ لسٹنگ کی طرف چلے جائیں گے اور آپ کو انٹرویو کی کال یا ای میل آ جائے گی. تو آپ نے ATS فرینڈلی لازمی لکھنا ہے, اور چیٹ جی پی ٹی سے کہنا ہے کہ میری سی وی کمپریہنسو ہو, لیٹسٹ ٹیمپلیٹ پہ بنی ہوئی ہو, اور ایڈیٹیبل ہو, اس کے اندر کسی بھی ٹائم میں اس کو اندر امینڈمنٹ کر سکوں, اور ورڈ کے لیٹسٹ ترین ورژن کے اوپر یہ چیز یوزیبل ہو یا کمپیٹیبل ہو. اسی طریقے وہ آپ کو اسی ٹائم ایک بہترین سی وی آپ کو ڈیولپ کر کے دے دے گا. اگر آپ کو نہیں پسند آتی آپ اس کو پھر سے کہیں ریویژن کے لیے, جتنی دفعہ جب تک آپ سیٹسفیکشن نہیں فیل کریں گے وہ آپ کو ریوائز کر کے دیتا رہے گا. دوسری چیز ہے دوستو کور لیٹر. کور لیٹر بہت اہم ہے. کور لیٹر ہوتا کیا ہے, کور لیٹر کیا ہے اس کے اوپر ہم نے ڈیٹیل ایک ویڈیو بنا رکھی ہے آلریڈی. جن دوستوں کو اگر سمجھنا چاہ رہے ہیں تو میرے چینل پہ جائیں, کور لیٹر سرچ کریں گے آپ کو ویڈیو مل جائے گی, میں ڈسکرپشن میں بھی مینشن کر دوں گا.
کور لیٹر کیا ہے؟ کور لیٹر بیسیکلی ایک مرکزی خیال ہے. آپ کی سی وی اگر 3 پیجز کی ہے، کوئی 3 پیجز کی سی وی اگر نہیں پڑھتا ہے یا سی وی تک جانے سے پہلے وہ جاننا چاہتا ہے کہ میں جس بندے کی سی وی کو انالائز کر رہا یا کر رہی ہوں وہ بندہ ہے کس ٹائپ کا، کیا ایکسپرٹیز ہے، کیا ایکسپیرینس ہے، کون سی ڈگری رکھتا ہے، کون سی اسکلز رکھتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں یہ بندہ ہمارے ادارے کے لیے کیوں سوٹیبل ہے، یا اس شخص کو کیوں لگتا ہے کہ وہ اس پوزیشن کے لیے سب سے زیادہ اہل ہے. یہ 3-4 سوالوں کا اگر جواب چاہیے تو وہ جسٹ آپ کا کور لیٹر پڑھ لیں، اس کے بعد انہیں سمجھ آ جائے گی. کور لیٹر کمپریہنسو ہونا چاہیے، مختصر ہونا چاہیے، اور آپ کی سارے ریئل ٹیلنٹ کو، ریئل پوٹینشیل کو ایکسپریس کرنا اس کور لیٹر کی ڈیمانڈ ہونی چاہیے. کور لیٹر بھی آپ بنا سکتے ہیں. کور لیٹر بنانے کے لیے آپ نے بھی ایک کچھ باتوں کا خیال کرنا ہے. آپ نے اپنی سی وی پہلے اپلوڈ کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے جس جاب کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہو آپ نے اس جاب کے ٹی او آرس کو کاپی کرنا ہے، چیٹ جی پی ٹی پہ جا کے پیسٹ کرنا ہے، اور چیٹ جی پی ٹی سے کہنا ہے کہ میری ریکوائرڈ ٹی او آرس یا ریکوائرمنٹس کو پڑھو، میری سی وی کو پڑھو، دونوں کو انالائز کرو. انالیسس کرنے کے بعد مجھے ایک کمپریہنسو کور لیٹر بنا کے دو کہ میں اس جاب کے لیے، اس پوزیشن کے لیے کس وجہ سے اہل ہوں، یا وائی آئی ایم دا بیسٹ پرسن فار دس پوزیشن. تو چیٹ جی پی ٹی دونوں کا انالیسس کر کے ایک بہترین قسم کا آپ کو کور لیٹر بنا کے دے گا. اسے ڈاؤن لوڈ کریں، اس کے اندر کوئی ترتیب چینج کرنی ہے، کوئی فارمیٹنگ بدلنی ہے تو اٹس اپ ٹو یو، آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. یہ رہا آپ کا سی وی اور کور لیٹر، ایک کمپریہنسو آپ کا سولوشن. اسی بات کو آگے مزید بڑھاتے ہوئے جب آپ آن لائن اپلائی کر رہے ہوتے ہیں، آن لائن اپلائی کرتے ہوئے بعض اوقات اس سے ملتے جلتے بہت سے سوالات آپ کے سامنے آ جاتے ہیں کہ جی آپ سی وی سے ہٹ کے بتائیں کہ جی آپ کے اندر ایسی کون سی غیر معمولی ایبیلٹیز ہیں کہ یہ ادارہ آپ کی سی وی کو، آپ کی اپلیکیشن کو کنسیڈر کر لے. اب یہ نہ تو کور لیٹر ہے نہ یہ سی وی ہے، اب یہ ایک درمیان میں آپ کا پوٹینشیل جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس سوال کو آپ نے سمپل کاپی کرنا ہے، اپنی سی وی کو پیسٹ کرنا ہے، اور اس کے نیچے یہ لکھنا ہے کہ جی ایز پر مائی سی وی مجھے اس سوال کا آنسر دو، اور سوال کی لمٹ اس کے اندر جتنی ریکوائرمنٹ ہو کہ وہ 2000 ورڈس یا کریکٹرز کا آنسر مانگ رہے ہیں اتنے کا ہی آپ نے اس میں ٹائپ کر کے اسے بتانا ہے، وہ اتنے کا آپ کو آنسر ٹائپ کر کے دے گا. ایک بہترین آنسر ہوگا جسے آپ نے کاپی کرنا ہے، وہاں پہ جا کے پیسٹ کر دینا ہے. اس کے اندر بھی آپ نے ایک چیز کا ضرور اس کے سامنے تذکرہ کرنا ہے کہ آنسر اے آئی بیسڈ نہ ہو، دیکھنے میں لگے کہ کسی انسان کا لکھا ہوا ہے. دوستو اف یو آر اے ریسرچر، اگر آپ ریسرچر ہیں اور کسی کمپنی کے لیے ڈیٹا کلیکشن کا کام کرتے ہیں یا ریسرچ کا کام کرتے ہیں، تو پھر بھی آپ کو چیٹ جی پی ٹی کمپلیٹ ڈیٹا کلیکشن ٹولز بنا کے دے سکتا ہے. آپ نے پرومپٹ صحیح طریقے سے لکھنا ہے، کس پرپز کے لیے، کتنا، کس طرح کا فارم، کتنے سوالوں کا، یہ چیزیں آپ نے اسے بتا دینی پہلے. اس کے بعد سب کچھ اس پہ چھوڑنا. وہ آپ کو ایک بہترین قسم کا ڈیٹا کلیکشن ٹول بنا کے دے گا. اسے دیکھیں، اس کو مزید آسان کرنا ہے، یوزر فرینڈلی کرنا ہے، آڈینس فرینڈلی کرنا ہے. مزید اس کو کہیں ریوائز کر کے وہ بڑی آسانی سے، آپ اردو میں کہیں گے آپ کو اردو میں ڈیزائن کر کے دے دے گا، انگلش میں کہیں گے انگلش میں ڈیزائن کر کے دے دے گا. بڑی آسانی سے آپ اس طریقے سے ڈیٹا کلیکشن ٹولز بھی بنا سکتے ہیں. دوستوں ایک اور بیڑا بہترین چیٹ جی پی ٹی کا یوز ہے، وہ یہ ہے آپ کے پاس کوئی بھی ڈاکومنٹ ہے، آپ کو اس کے اندر الفاظ کا استعمال سمجھ نہیں آ رہا ہے، گرامر سمجھ نہیں آ رہی ہے، یا دوسرے لفظوں میں کہا جائے کہ اس شعر میں شاعر کیا کہنا چاہتا ہے، آپ کو اس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو پا رہی. آئدر دیٹ از اے لیگل ڈاکومنٹ، آفیشیل ڈاکومنٹ، کوئی ایجوکیشنل ڈاکومنٹ ہے، کچھ بھی ہے. اور بعض کا تو اردو کی اتنی مشکل الفاظ ہوتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ یار کہا کیا جا رہا ہے. آپ نے پریشان نہیں ہونا، ان تمام ڈاکومنٹس کو آپ نے کاپی کرنا ہے، پکچر بنانی ہے، اپلوڈ کر دینا ہے. مجھے میرے مزاج کے مطابق سمجھاؤ، آپ کو سمجھا دے گا. اردو میں کہیں گے وہ آپ کو اردو کے اندر ٹرانسلیٹ کر کے دے دے گا، انگلش میں کہیں گے انگلش کے اندر ٹرانسلیٹ کر کے دے سکے. یہ بہت آسان ٹول ہے، بہت ایزی ٹو یوز ہے. اس کے علاوہ دوستو ہمارے پاس ڈیجیٹائزیشن بہت سے ایسے ڈاکومنٹس ہوتے ہیں پرانے جو کہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں، کانٹریکٹس ہوتے ہیں جو کہ پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، پرانی بکس ہوتی ہیں، لٹریچر ہوتا ہے جو کہ بکس یا پیپر ضائع ہونے کے خدشات ہوتے ہیں. آپ کے پاس اس کی سافٹ میں کاپی نہیں ہوتی ہے، یا وہ ڈاکومنٹ آپ کے پاس پی ڈی ایف فائل میں ہوتا ہے، آپ ورڈ کے اندر اس کا امینڈمنٹ کرنا چاہ رہے ہو اور آپ سے ہو نہیں رہا ہوتا. آپ نے جو بھی ڈاکومنٹ ہے اسے اپلوڈ کرنا ہے، چاہے وہ پی ڈی ایف میں ہے، چاہے وہ پکچر فارم میں ہے، کسی بھی شیپ کے اندر موجود ہے. آپ نے چیٹ جی پی ٹی سے کہنا ہے کہ مجھے ہر حرف اس ڈاکومنٹ کو ورڈ کے اندر کنورٹ کر کے دو، اسپیسنگ بھی ٹھیک کر کے دو، اور پریزنٹیبل شیپ کے اندر بنا کے دو. فوراً آپ کو بنا کے دے گا. آپ نے جسٹ کاپی کرنا ہے، پیسٹ کرنا ہے اور یوز کرنا ہے. دوستو اس طریقے سے مارکیٹنگ کے اندر بھی بہت سے اٹریکٹیو ٹولز بنائے جا سکتے ہیں، پوسٹرز بنا سکتے ہیں، آئی ای سی مٹیریل ڈیزائن کیا جا سکتا ہے. چیٹ جی پی ٹی کے اس کے علاوہ بھی بے شمار فنکشنز ہیں جن کے اوپر ہم آنے والے دنوں میں مزید بھی ڈیٹیل سے آپ سے ڈسکشنز کریں گے.
اگر آپ کو چیٹ جی پی ٹی کا جو استعمال ہم نے بتایا ہے اگر آپ پہلے سے جانتے تھے اور ہم نے کوئی چیز اسکپ کر دی تو پھر بھی آپ ہمیں ان باکس میں بتائیں یا کامنٹس میں بتائیں. اسی طریقے سے آپ کوئی اور چیز اس میں سمجھنا چاہ رہے ہیں چیٹ جی پی ٹی کے اندر یا کسی بھی دوسرے دیگر ٹول کے اندر تو پھر بھی آپ ضرور ہم سے کانٹیکٹ کریں. ہم کوشش کریں گے اپنی نیکسٹ ویڈیوز کے اندر اس کو توجہ کے ساتھ کور کر سکیں. وہ تمام دوست جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن پہ کلک کر لیں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.